इंतखाबात से पहले ये इंतहाई अफसोसनाक मनाजिर है कि किस तरह एमपीएस ने करोड़ों रुपए लेके अपने जमीर बेचे थे, अपने वोट बेचे थे, और इसकी तमाम तफसीलात अब बाकायदा तौर पे मौजूद हैं। इसमें टोटल जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान थे जी, ये मनाजिर अरशद शरीफ साहब ऑन स्क्रीन भी हैं, नाज़रीन देख सकते हैं। बिल्कुल, ये वो मनाजिर हैं जो हमारे नाज़रीन इस वक्त स्क्रीन पे देख रहे हैं। और मैं आपको बताता जाऊं कि ये जो मनाजिर हैं इसमें आप करोड़ों रुपए की गड्डियां देख रहे हैं कि ये हजार के नोट हैं, और ये तो माशाल्लाह गिन भी रही हैं खातून एमपी है कि ये नोट पूरे हैं या नहीं है पूरे, और इसमें अमाउंट कितना है। नाज़रीन यकीनन ये जानना चाहेंगे कि कितना अमाउंट है। इस तरह तो आपको शायद नजर नहीं आ रहा, ये देखें बैग में डाली जा रहे हैं पैसे, और ये एमपी हजरात हैं जिन्होंने अपने वोट बेचे थे, और इन तमाम के नाम कौन से हैं, कौन कौन है, किसने कितने पैसे लिए, ये तमाम एविडेंसेस अब बाकायदा तौर पे मौजूद है। जिस तरह से 2018 के जरा नाम भी बताइएगा कि कौन कौन लोग थे जो शामिल थे जिनको निकाला भी गया पार्टी से। बिल्कुल, मैं उन नामों पे भी आता हूं, पहले जरा सियासी जमातों का बता दूं और आपको टोटल अमाउंट बताऊं कि कितना था। 1 अरब 20 करोड़ रुपया जो मेरे पास, इसके अलावा एक एविडेंस के तौर पे जो रसीद है, जो कच्चे कागज पे काटी गई रसीद थी, 1 अरब 20 करोड़ रुपया, इस 1 अरब 20 करोड़ रुपया आइडेंटिफाई किया गया था, डेडिकेट किया गया था कि हमने इसमें से वोट खरीदने, और 60 करोड़ रुपए तकरीबन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 15 एमपीएस ने लिए थे अपने वोट बेचने की खातिर। इसमें दीगर लोग जिन्होंने वोट बेचे उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कहा जाता है कि 7 एमपीए हैं, और एएनपी के 1 एमपी थे, और फिर ग्रुप्स ने भी डील की थी इस हवाले से। और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लोकल क़यादत है, इस कच्ची रसीद के मुताबिक वो 3 की उन्होंने डील की थी कि जनाब ये 3 बंदे हमारे कहने पे वोट डाल देंगे। और इस पे जो अमाउंट्स हैं, अब टोटल ये 20 की हमें तादाद पता लगती थी, इसमें से 1 एमपीए खातून ऐसी थी जिन्होंने पैसे लेने से इनकार कर दिया। पैसे लेने से इनकार इस वजह से नहीं उन्होंने किया कि उनका जमीर जाग गया था। उन्होंने कहा कि मुझे पैसे ये 3 करोड़ रुपया नहीं चाहिए, 2.8 करोड़ रुपया नहीं चाहिए, मुझे 5 करोड़ रुपए चाहिए। और उस पर बाकायदा उनके साथ नेगोशिएशंस हुई कि जनाब आप 4 करोड़ ले लें, 3 करोड़ ले लें, लेकिन वो इस पे नहीं मानी। और इसमें मुख्तलिफ डेट्स हैं जिस पे पैसे दिए गए। 27 फरवरी को जो पेमेंट्स हैं वो इस्लामाबाद में की गई थी एमपीएस को, और उसमें जो पेमेंट्स का अमाउंट था जो इस्लामाबाद में एमपीएस को दिए गए थे चंद एमपीएस को, वो 3.8 करोड़ रुपए थे। और उसमें 3 एमपीएस है जिनको ये पेमेंट हुई थी 27 फरवरी को। 28 फरवरी को जो एविडेंसेस मौजूद हैं इस वक्त रिकॉर्ड पे बाकायदा तौर पे, उसमें पेशावर में 28 फरवरी को 4 करोड़ रुपए की पेमेंट्स हुई थी। तकरीबन 6 एमपीएस को 28 फरवरी को पेमेंट्स हुई थी पेशावर में, और यहाँ पे टोटल अमाउंट जो डिस्ट्रीब्यूट हुआ था इन 6 में वो 24 करोड़ था। 4 करोड़ रुपए फी एमपीएस में दिए गए थे। इसके बाद 1 मार्च को पेमेंट्स हुई थी, ये भी पेमेंट्स पेशावर में हुई थी, और 3 एमपीएस को ये पेमेंट हुई थी, और 3-3 करोड़ इन एमपीएस को दिए गए थे 3 एमपीएस को। तो ये 9 करोड़ रुपए की पेमेंट्स 1 मार्च को हुई थी, और फिर 2 मार्च को भी 3 करोड़ रुपए की पेमेंट थी 3 एमपीएस को, यानी कि 9 करोड़ 2 मार्च को जी। और 2 मार्च को ही एक और एमपीए जिन्होंने इनकार किया था, उनके साथ जो बातचीत हुई उसमें उन्होंने कहा कि जी मुझे ये 3 करोड़ या 4 करोड़ नहीं चाहिए, मुझे कम से कम 5 करोड़ रुपए चाहिए। जिस पे जो डीलर थे, यानी कि वो खातून जो है एमपीए थी, उनकी जानिब से मुतालबा किया गया कि बिकना है तो ज्यादा कीमत में बिकूं। बिल्कुल, वो 1 करोड़ रुपए ज्यादा मांग रही थी, जबकि हाईएस्ट पेमेंट 4 करोड़ थी, और 4 करोड़ रुपए तक उनकी बोली लगाई गई, लेकिन उन्होंने इस पे पैसे लेने से इनकार कर दिया। ये वो तमाम मनाजिर हैं, और इसमें बड़ा क्लियरली हम दे सकते हैं कि पीटीआई के उबैद मयार साहब अभी भी वो पार्टी में मौजूद है, और उबैद ज़मीर की आवाज के बाद जब वोट नहीं दिया तो फिर एक्शन लिया गया था, और एक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनिशिएट किया था कि जनाब हम इन सबको पार्टी से निकाल देंगे। लेकिन अभी पार्टी, मैं इस पे फर्दर आता हूं, चीजें आपके साथ डिटेल्स भी शेयर करता हूं। जो उबैद मयार साहब हमें वीडियो में इसमें नजर आ रहे हैं, इनको जो पेमेंट की गई थी, और इस वीडियो के जो वीडियो में आपको करोड़ों रुपए नजर आ रहे थे, 1 मार्च को ये पेमेंट इनको की गई थी, और जो रसीद, कच्ची रसीद जो देने वालों ने अपने पास रखी हुई थी, उसके मुताबिक 3 करोड़ रुपए इनको पेमेंट की गई थी। अच्छा जी। एक और हमें खातून एमपीए नजर आ रही है, मिराज हमायूं साहब, इनका गालिबन कौमी वतन पार्टी से ताल्लुक था, और इनको जो पेमेंट हुई थी वो भी 3 करोड़ रुपए की हुई थी। और बाकी वीडियोस भी इसी तरह हमारे पास मौजूद है, किसी ने 4 करोड़ रुपए लिए, किसी ने 3 करोड़ 80 लाख रुपए लिए। ये तमाम एविडेंस अब हमारे पास
موجود ہے اور ARY پہ ہم باقاعدہ پہلی دفعہ آپ کو یہ خرید و فروخت دکھا رہے ہیں کہ پارلیمنٹیرینز کی خرید و فروخت کس طرح سے ہوتی ہے. اس سے پہلے یہ مناظر باقاعدہ طور پہ ارشد صاحب میں تو میرے ذہن میں تو اس وقت آئین کا آرٹیکل 62 اور 63 ہی گھوم رہا ہے کہ کل ہی میں اس کا مشاہدہ کر رہا تھا کہ کس طریقے سے بڑا اسٹرکٹ معیار رکھا گیا ہے اور یہ لوگ کس طرح سے وہ خواجہ آصف صاحب والی بات ہے کہ کوئی شرم ہوتی ہے کوئی حیا ہوتی ہے یعنی کہ کس طریقے سے بارگیننگ کر کے ڈیل کر کے اپنے ضمیر بیچ رہے ہیں اپنا ایمان بیچ رہے ہیں پیسوں کے بس. بالکل اشفاق آپ نے بالکل صحیح کہا لیکن جیسے وہ ندیم افضل چند کا مشہور ڈائیلاگ تھا نا مختاریہ گل ود گئی ہے. اب بات صرف آرٹیکل 62 63 کی نہیں رہے گی اس سے آگے جائے گی کیونکہ اب یہ سوالات لازمی اٹھنے ہیں کہ یہ تمام ایم پی ایس جن کی یہ ویڈیوز آ گئی ہیں ویڈیو ایویڈنسز موجود ہیں انہوں کو ساروں کو اپنا منی ٹریل اپنے اثاثے اور انویسٹیگیشن اگر کوئی سیریس ہے کہ اس ملک میں چیزوں نے صحیح ہونا ہے اس ایک ایک پائی کا حساب دینا پڑے گا. اور یہ پیسے آ کہاں سے رہے تھے کون یہ پیسے لے کے آیا تھا وہ کردار ابھی منظر عام پہ نہیں ہے اور شاید وہ کردار منظر عام پہ آ بھی نہ سکیں لیکن اگر ایک JIT بنتی ہے اور اس معاملے کو واقعی ود آل سیریسنس آگے لے کے جایا جاتا ہے تو پاکستان کا جو پارلیمانی جمہوری نظام ہے جو پاکستان کا آئین کہتا ہے کہ پاکستان میں ایک پارلیمانی جمہوری نظام ہے اس میں اس طرح کی جو ایک تو ارشد صاحب کہ یہ جو ویڈیو ہے اسی وجہ سے عمران خان صاحب ایسے واقعات کی پیش بندی چاہتے ہیں کہ دوبارہ ایسے واقعات نہ ہوں جو ہو چکے ہیں کیونکہ ابھی تو عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں بلکہ ان کا سارٹ بھی پہلے اپنے ناظرین کو سنوائے کہ جس کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے تو 5 کروڑ اب تو 40 کروڑ کی بولیاں لگ رہی ہیں. سال سے تو مجھے پتا ہے 30 سال سے کہ سینٹ الیکشنز میں بولیاں لگتی ہیں ممبر آف پارلیمنٹ پروونشل اسمبلیز کی ریٹس لگتے ہیں پیسہ اوپر تک جاتا ہے کیونکہ مجھے پتا ہے کہ مجھے پیسے آفر ہوئے ہیں سینٹ الیکشن میں تو ہم نے پچھلے الیکشن میں 20 ممبرز کو نکالا 5 کروڑ روپے ہمیں پتا چلا کہ انہوں نے لیے ہیں. کمیٹی بیٹھی کمیٹی نے پوری تحقیقات کی اور کمیٹی نے مجھے ریکمنڈیشنز دی کہ 5 کروڑ روپے ہمارے ممبرز نے لیے ہیں جن کو ہم نے پارٹی سے نکالا. سارے پولیٹیکل لیڈرز کو بھی یہ پتا ہے پولیٹیشنز کو بھی یہ پتا ہے کیونکہ ابھی سے ہی ریٹس لگنی شروع ہو گئی ہیں آفرز مل رہی ہیں ہمیں پتا ہے ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ کتنی ریٹ لگ رہی ہے کس اسمبلی میں کتنے آ کے لوگوں کے ضمیر خریدنے کے لیے کتنے پیسے لگ رہے ہیں ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ کون سا پولیٹیکل لیڈر اب پورے پیسے اکٹھے کر رہا ہے لوگوں کو خریدنے کے لیے. جی تو وزیر اعظم نے اپنے خدشات کا اظہار کر دیا. ارشد شریف صاحب ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے تحریک انصاف نے مثال قائم کی اپنے ارکان کو پارٹی سے نکالا لیکن ذرا ماضی میں جا کے بتائیے گا کہ آپ نے بتایا کہ پیپلز پارٹی کے 7 ارکان تھے اور ANP کا 1 تھا ان کے خلاف ان کی ریسپیکٹیو پارٹیز نے کوئی کارروائی کی تھی؟ بالکل اشفاق آپ کا بہت اچھا سوال ہے اس طرح کی کارروائی نہیں ہوئی اور پارلیمان میں جو ووٹ خریدنے اور بیچنے کا سلسلہ ہے اور پیسوں کے ذریعے ہمیں اصغر خان کیس میں بھی یہ والا معاملات نظر آئے تھے لیکن ویڈیو سامنے نہیں آئی تھی اس میں ہمارے پاس لیفٹیننٹ اسد درانی جو اس وقت ISI کے چیف تھے ان کا ایک بیان حلفی تھا سابق آرمی چیف اسلم بیگ صاحب کے بیانات تھے اور یہ باقاعدہ کیس چلا تھا اور ابھی بھی ریویو اس کا پینڈنگ پڑا ہے اس پہ کارروائی آگے نہیں چلی. یہ والی ویڈیوز بھی اب ہمارے سامنے آ گئی ہیں اور اس حوالے سے باقاعدہ طور پہ ARY نیوز پہ بریکنگ خبریں بھی جب یہ سارا کام چل رہا تھا ہم سب نے دی تھی صابر شاکر نے بھی دی تھی کاشف نے بھی پروگرام میں اس کا ذکر کیا تھا ہم نے بھی یہ باتیں بتائی تھی اور وزیر اعظم نے جس بات کا ذکر کیا جس وجہ سے اب وہ اوپن بیلٹ پہ ایمفسائز کرے وہ یہ وجہ تھی جس وجہ سے اور ان کے پاس یہ ایویڈنسز غالباً اس وقت آئے ہوں گے چیزیں پتہ لگی ہوں گی جو وزیر اعظم اشارہ دے رہے ہیں کہ 5 کروڑ تک بولیاں لگیں وہ بالکل فیکچول بات ہے کیونکہ 3 کروڑ 80 لاکھ 3 کروڑ 4 کروڑ یہ پیمنٹس ہوئی ہیں اور کسی نے 5 کروڑ بھی ایک MPA نے مانگے تو جو فگر وزیر اعظم صاحب دے رہے ہیں وہ بالکل صحیح اور اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ اب 40 کروڑ کی بولیاں لگ رہی ہیں تو پھر اس کا بھی اگر واقعی یہ بولیاں لگ رہی ہیں تو آج نہیں تو کل کہیں نہ کہیں ایویڈنس نکلے گا کیونکہ پیسہ اپنا ٹریل چھوڑتا ہے جو لوگ بھی پیسہ خرچ کر رہے ہوتے ہیں وہ اس کی رسیدیں رکھتے ہیں وہ اس کے ثبوت رکھتے ہیں آج نہیں تو کل اگر 40 کروڑ روپے MPAs اپنا ووٹ بیچنے کے لیے یا کوئی MNAs بیچیں گے تو وہ یقیناً آج نہیں تو کل اسی طرح کے یہ بے شرم قسم کے چہرے جو آپ اس وقت اپنی اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں جن پہ لوگ اعتماد کر کے ان کو ووٹ دے کے پارلیمنٹ میں بھیجتے ہیں کہ یہ ہمارے نمائندے وہ بے شرم چہرے بھی آئندہ بھی بے نقاب ہوں گے. لیکن اس پہ اشفاق ایک بہت بڑا سوال اٹھتا ہے کہ ہمارا نظام کیا ہے. ہمارا نظام کیا اسی طرح کا ہے کہ ہم صحافی یہ خبریں بریک کرتے رہے. پہلے